بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ شاہد رنجانی ایک یو ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر۔ آج 13 نومبر اور آج بدھ کا دن ہے۔ آج کا جو لکی نمبرز ہے ہمارے پاس 9 ہے، اور پہلے ہم برجوں کو ڈسکس کریں گے، کیونکہ چندرما چینج ہو کے برج سور میں آ گیا ہے اور قمر کو یہاں پہ شرف ہوتا ہے۔ یہ مقابلے کی نظر سے برج عقرب کو دیکھتا ہے، برج عقرب والوں کے لیے، برج اسد والوں کے لیے، برج دل والوں کے لیے یہ آج کا دن بہت خوش قسمتی کا دن ہے۔ کوئی بھی اپنے پینڈنگ کاموں کو آگے بڑھائیں، غیر متوقع خوشی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ برج جوزا اور برج قوس، برج سنبلہ اور برج حوت والوں کے لیے ملا جلا دن ہے۔ حوت والوں کو اور خصوصاً برج قوس والوں کو تھوڑی سی لبرٹی ہے، لیکن اس لبرٹی سے ایسا فائدہ نہیں اٹھائیں، اپنے جائز کاموں میں فائدہ اٹھائیں، یقیناً آپ کو فیض ملے گا۔ جلد بازی میں احتیاط کا خدشہ ہے، ہم بتائے دیتے ہیں پھر نہ کہیے گا خبر نہیں ہوئی۔ لکی نمبرز کی طرف آتے ہیں۔ آج کا جو مفرد نمبر ہے یہ 9 بنتا ہے، اور آج آپ کے جو لکی نمبرز ہیں ہم آپ کے لیے لے کے ہیں، آپ کے لیے 1, 3, 5, 7 لکی نمبرز ہیں، آپ اسے 9 بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ان نمبرز کو جیسے بھی آپ الٹ پلٹ کر کے استعمال کریں تو یہ نمبرز آپ کو آج انشاءاللہ مجموعی طور پہ فیور دیں گے۔ ہم آپ کے لیے ایک چھوٹا سا اسم اعظم لے کے آئے ہیں، وہ آپ اسے پڑھیں اور اسے انجوائے کریں۔ اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا معیزو، عزت دینے والا۔ اس کے نمبر ہیں 117 دفعہ اول آخر یارہ جلا مرتبہ کوئی سا دروشی پڑھ کے، ہر نماز کے بعد یا کسی بھی نماز کے بعد پڑھنا معمول بنا کے، جو بھی دعا کریں گے پروردگار اس میں آسانی عطا کرے گا۔ تو منگل ایک صدقے کا دن ہے، منگل کو صدقہ دینا نہ بھولیں۔ اور ہماری دعا ہے کہ پاکستان میں بھی جتنے بھی ذبح خانے ہیں منگل کے دن کھول لیے جائیں تاکہ خون بہتا رہے، اور یہ پورا صدقہ ہے، پاکستان اور پاکستانی قوم کا صدقہ ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کل آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ شاہد رنجانی کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔